ملک ویرانا کوئی نہیں یہاں اپنا ہو آخر میں آگے انت میں کبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہے کبیر یا ملک ویرانا کوئی نہیں یہاں اپنا. انسان کے دل اور دماغ میں ایسی غلط فہمی چل رہی ہے نا, جب رشتے بنائے گا اتنے اٹوٹ بنا لے گا, جب بچھڑنے کا وقت آتا ہے تو پاگل ہو جاتا ہے. پانچ لوگ ہیں, چھ لوگ ہیں, آپ کا منورنجن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مقدرنامہ سوامی وائلن پہ ہیں.